लाहौर को जिस वजह से दाता की नगरी कहा जाता है वो वजह हज़रत अबुल हसन अली बिन उस्मान हजवेरी अल मारूफ दाता साहब, जो तकरीबन 1000 साल पहले अफ़गानिस्तान से लाहौर तशरीफ़ लाए थे। भाटी दरवाज़ा जो है उसके करीब वो क़याम फरमा हुए थे और आज उसी जगह पर उनका दरबार है और इसी हफ़्ते उनके 978वें सालाना उर्स की तकरीबात जो हैं वो जारी थी। आज हम इन्हीं पर बात करेंगे, उनकी शख्सियत के हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ डॉक्टर शहीर इलाही साहब मौजूद हैं जो कि जिनका डॉक्टरेट भी जो है वो सूफ़ीज़म और तसव्वुफ़ के हवाले से है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो हमें दाता साहब के बारे में कुछ बताइए कि वो कौन थे, कहाँ से आए थे, उनकी शख्सियत और कैसे उन्होंने लोगों के ज़हनों पर अपने नक़ूश छोड़े। दाता साहब रहमतुल्लाह अलैह के बारे में एक क़यास ये है कि आपका ददियाल हजवेर से है, जो बात गलत है। आपका ननिहाल हजवेर से है। हजवेर गज़नी का एक मोहल्ला है। गज़नवी जो वॉरियर्स हैं, इंट्रूडर्स हैं, वो जब साउथ एशिया में आए हैं तो वहीं से आए हैं। आपका जो ददियाल है वो असल में जलाब गज़नैन का है। तो ये दो इलाके हैं जिनकी वजह से आपके नाम के साथ ये साब के लाक़े जुड़ते हैं। दाता इनका लक़ब है, कुनियत अबुल हसन है, अली बिन उस्मान आपका नाम है। हज़रत अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह का जो दौर है वो हिंदुस्तान का पॉलिटिकल और सोशल टर्मोइल का दौर है और उस दौर में तवाज़ो, तवंगुर और किस तरह से आपने रासिख किया हिंद मुस्लिम नफ्सियात के अंदर कुर्बानी को, इंसानियत को, जिसकी वजह से इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मरकदे पीरे संजर रा हरम, कि हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह के लिए भी दाता अली हजवेरी की मरकद मुबारक हरम के मानंद है। यानी उसकी नामूस, उसकी हुर्मत, उसकी इज़्ज़त इस कदर है, बुलंद बाला है, अरफा वाला है। दूसरा ये कि हज़रत दाता अली हजवेरी की शख्सियत के अंदर ऐसी हमा जहत औसाफ या तौसीफ़ात मौजूद हैं जिनसे बहुत सारे लोगों ने शुआएँ और किरणें हासिल की। मिसाल के तौर पे एक आपका नुदरत इजहार, आपकी फरासत व फसाहत व बलागत। मिसाल के तौर पे आपकी जो किताब जो एक ही बची अनफॉर्चुनेटली, कश्फुल महजूब। अब कश्फ मुकाशफे से निकला है, महजूब हिजाबों का उठना। ये जो हमारे बातनी हिजाब हैं, ये जो हम अंदर अपने ट्रैवल करते हैं, ये जो हमारी अंदर की टांगें हैं, अंदर के पाँव हैं, अंदर के कदम हैं, अंदर की आवाज़ें हैं, अंदर की आँख हैं, इनर विजुअलाइजेशन, इनर सिंथेसाइजेशन, इसको ओपन अप किया है दाता साहब रहमतुल्लाह अलैह ने एक आम आदमी के लिए, जो बड़ा मुश्किल काम है। सही है। अच्छा ये बताएं, आपने बड़ी इंटरेस्टिंग बात की कि एक ही किताब इनकी बची, वो एक ही किताब क्यों बची और जो एक बच गई है वो क्या कहती है? इसमें एक राय या रिवायत मिलती है कि दाता साहब रहमुल्लाह ताला अलैह की जो तसानीफ़ और कुतुब हैं वो तो वहीं रह गई गज़नी में। अच्छा। हजवेर में या जुलाब में या गज़नीन में, और कुछ किताबें बाकायदा तौर पर सफ़र में ज़ाया हो गई या वक्त के साथ डिस्कार्ड कर दी लोगों ने, या उसके अंदर तहरीफ बहुत होगी। एक किताब है जो ठोस है, वो कश्फुल महजूब है, और उनको असबाक में तोड़कर यानी डिफरेंट चैप्टर्स, चैप्टराइजेशन करके बयान किया गया है। उसके अंदर इंसान के जिस्मानी यानी शरई औसाफ और इंसान के बातनी अहवाल, रमूज़ व असरार और मुआरिफ, उस पर सैर हासिल गुफ्तगू की गई है। मिसाल के तौर पर हम हवासे खमसा से सारा डाटा कलेक्ट करते हैं। आँखें हैं, सूंघने की सलाहियत है, चखने की सलाहियत है, सुनने की सलाहियत है, और टू टच। इन चारों और पांचों रास्तों पर ये जो गेटवे हैं, इस गेटवे को दाता साहब रहमतुल्लाह अलैह ने कश्फुल महजूब में इस खूबसूरती से बयान किया है कि तुम्हारे अंदर जो भी चीज़ आए, जो भी चीज़ शामिल हो, वो फिल्टर होकर आए। वट एवर वी आर कंसीविंग नाउ अ डेज, आप देख लीजिए कि उसके अंदर कितनी पोल्यूशन है। इसको साफ करके अपने अंदर दाखिल करें। निगाह में मंजर साफ होकर आए, कान में आवाज़ साफ होकर दाखिल हो, मेरी सूंघने की सलाहियत मुश्क मदीना की तरफ जाए, और इसी तरह जो मेरा सीना है वो बगदाद व अजमेर और इस तरह के बड़े बड़े अकाबरीन और मशाइख तक खुले। सो कश्फुल महजूब के बारे में निज़ामुद्दीन औलिया ज़री ज़रबस महबूब इलाही रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जिसका कोई मुरब्बियो हादियो शेख न हो, ज़रूरी है कि वो कश्फुल महजूब का मुतालिया कर ले। अच्छा। तो उनको या तो शेख मिल जाएंगे या राह सलूक का रास्ता मिल जाएगा। यू विल फाइंड अ वे विद इन। देखिए
باہر کے منظر دیکھنا تو آسان ہے، اصل بات یہ کہ میں آنکھیں بند کروں تو ایک کائنات حسین اندر کھلے. یہی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا، وچوں آتش باہروں خاکی دسدے حالوں خستوں، جے ہک نارا کرن محمد ڈھین پہاڑ شکستوں، جے ہکا دردی مارن ہندا ملک ویرانی، کو کافاں دے سبزے سردے ندیاں رہے نہ پانی. دیر فائر فرام ودن، نرم دمے گفتگو گرم دمے جستجو. اقبال کا فلسفہ بھی یہی ہے. آپ کے اندر حرارت، گرمی، شعاع رسالت مآب علیہ السلام کی حب اور محبت کی ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید اور وحدانیت کی ہو، لیکن آپ باہر سے گداز، تمکنت والے، رحم کرنے والے، تھم تھم کر چلنے والے ہوں. صحیح. اچھا، اب اس میں ایک اور بھی ایک سامنے بات آتی ہے، بہت سارے لوگوں کا یہ بھی ماننا ہے کہ اب ہم کشف المجوب پڑھیں، اس سے بہتر یہ نہیں ہے کہ ہم قرآن پڑھ کے اس سے جو ساری ہدایت ہے وہ لے لیں، کیونکہ وہ تو اوتھینٹک سورس ہے. درست. اصل میں قرآن سے ہماری دوری ایک تو زبان کی وجہ سے ہوئی، اور قرآن کے اندر جتنے ادق موضوعات ہیں وہ علم القرآن کے بغیر سمجھنا بہت مشکل ہے. مثال کے طور پر سیدنا علی رضی اللہ عنہ نے علم القرآن کو یوں بھی بیان فرمایا کہ قرآن کو قرآن سے سمجھو. اب وہ حضرت سیدنا علی کی ذات بابرکت کہہ سکتی ہے. آپ اور میں اس قابل نہ ہے کہ قرآن کے ان ادق موضوعات یا بواطن تک پہنچیں. ایسے میں دیز بکس ایکٹ لائک ٹولز. آپ اس کے ذریعے قرآن کے محاسن، قرآن کے معارف اور قرآن کی ان بلند ترین تشریحات تک پہنچتے ہیں جہاں تک آپ عمومی طور پر پہنچ نہیں سکتے. اور ایک میں ضمنی طور پر عرض کروں، I cannot teach my daughter اور my son کہ آپ سچ کیسے بولیں. نماز پڑھنا سکھا سکتا ہوں، یوں رکوع کرو، یوں تشہد میں بیٹھو، یوں جلسہ کرو اور یوں قیام کرو، لیکن سچ بولنے کا طریق بہت مشکل ہے. اسی لیے یہ کتب سب سے پہلے آپ کے اندر صفائی کرتے ہیں تاکہ آپ قرآن کا آئینہ دیکھ سکیں. اچھا، اب اس میں ایک اور ضمنی بات آ جاتی ہے. مطلب ایک تھیوری یہ ہے کہ آپ اس کتاب کے ذریعے قرآن تک پہنچ جائے. کتاب یہ ہے کہ قرآن پڑھ کے پھر اس کے بعد تمام چیزوں کو ایویلیویٹ اس قرآن کی مدد سے کرنا شروع کریں کہ ہم تک جو دوسری کتابوں سے انفارمیشن پہنچ رہی ہے وہ صحیح ہے یا سیرت کو فالو یا نہیں ہے، یا سیرت کو ہم فالو کر لیں تو وہاں سے بھی ہم بہت ساری چیزیں سیکھ سکتے ہیں. بالکل ملیں گی. اور یہ کتب اور اس طرح کی تعلیمات جو کشف المحجوب میں موجود ہیں یہ آسانی پیدا کرتی ہیں کہ میں قرآن حکیم کے معارف تک پہنچ سکوں. یہ سب ندیاں وہیں جا رہی ہیں، سب ندیاں جل بھر بھر رہیاں، ساگر کے بدکھاری سادھو کرمن کی گت نیاری. اصل بات یہ ہے کہ کیا میں اپنے عمل میں سچا ہوں؟ کیا میں نے نیت کی خالص انگلی اور چھاؤں کو پکڑ رکھا ہے؟ اگر ہے تو یقیناً میں معارف حاصل کر سکوں گا. ایک میں بات اور عرض کر دوں، ہم نے ایک اصطلاح آج کل ایجاد کر رکھی ہے اور کافی عرصے سے ہم اس کے ضمن میں تصوف کو پڑھتے ہیں، صوفی ازم. جی. When we say ism اور ization، industrialization، capitalism، اسی ہم نے طریق اور درجے پر صوفی ازم کو بھی مستعار کر رکھا ہے. It's a borrowed term. جب بھی آپ کوئی ٹرم بورو کرتے ہیں، مستعار لیتے ہیں، تو آپ میننگز بھی انسٹال کسی اور سے کرواتے ہیں. تو یہ جو لوکل انسٹالیشن آف دا میننگز ہیں وہ اس وقت تک پیدا نہیں ہوں گی جب تک ہم تصوف کو طریقے احسان پر نہیں سمجھیں گے. ایک میں مثال دے کر یہ بات ختم کر دوں. جی. برڈ انگریزی کا لفظ ہے، پرندہ اردو میں ترجمہ ہوا، ہماری مقامی زبان میں کہتے ہیں پنچھی. جیسے پنچھی کہا اس کی تصویر مختلف بنی، اس کے رنگ و بو، اس کی بو کلمونی، اس کی نیرنگی مختلف ہو گئی. اسی طرح جب ہم صوفیزم کہتے ہیں اٹس اے فورن ٹرم، اٹ ہیز borrowed meanings. the meanings you exhaust وہ بھی borrowed ہیں، the meanings you install وہ بھی borrowed ہیں. جب آپ کہتے ہیں تصوف، احسان، نیکی، تواضع، فقیری، درویشی، کلندری، تو یہ مقامی روایتی اصطلاحات ہیں. اس کا حال وارد ہوتا ہے آپ کے اوپر. صوفیہ میں یہی تو چیز ہے جو غیر صوفیہ سے مختلف ہے. آپ کے اور میرے لیے لفظ معلومات ہیں، صحیح ہے. صوفی کے لیے لفظ حال ہے. آپ کہتے ہیں امی جی، ماں جی، بیبے جی میں آپ سے پیار کرتا ہوں. صوفی کہتا نہیں ہے، صوفی کر دیتا ہے. کرتا ہے. کیا بات ہے.
صحیح، بالکل پریکٹیکل. پریکٹیکل. اور فائنلی یہ بھی بتا دیجیے کہ جو تصوف ہے وہ کبھی بھی شریعت سے آزاد تو نہیں ہو سکتا نا؟ کبھی بھی نہیں ہو سکتا اور کبھی ہوا بھی نہیں ہے، اور اس کے اندر اتنی تب و تاب بھی نہیں کہ وہ اس سے باہر نکلے. جیسے مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا، دلا ہمائے وصالی بے پر چرا نہ پری، تورا کسے نہ شناسد نہ آدمی نہ پری. یہ جو دل ہے اس کے دو پر ہیں، شریعت اور طریقت. یہ انہی پروں سے اڑے گا، ورنہ یہ اڑ نہیں سکتا. ورنہ یہ اڑ نہیں سکتا. بہت شکریہ ادا کریں گے شہیر الہی صاحب، ڈاکٹر شہیر الہی صاحب. آپ نے وقت نکالا اور بڑا ایک انٹرسٹنگ ایک تھا سیشن آپ کے ساتھ، صوفیزم اور تصوف کے حوالے سے اور داتا دربار کے حوالے سے، داتا گنج بخش کے حوالے سے.